طرح اپنی حفاظت کے لیے یہ میں نے پچھلے سال میں بھی کروایا تھا، اپنے دین کی حفاظت، اپنی جان کی حفاظت، اپنے مال کی، اپنے اہل و عیال کی حفاظت کے لیے صبح شام تین مرتبہ یہ کہہ لیا کرے اللہ کے نام سے، بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی، نہایت آسان دعا بسم اللہ علی دینی و نفسی و ولدی و اہلی و مالی.